خاليون بغريا پڑھنے کو جو تمہیں جتنا آپ سنو گے جو مال کو کامر ہے اس کے مطابق بات ہوگی سرکار مطالب پہ ہی بات ہوگی جاتا مجھے نہیں پتا آپ کیسے سنو ٹھیک ہے تو وہ سن بھی جائے رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک رسول پاک سے بولو گے تو کام بنے گا رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں بھرے زمانے میں ایسا ہے ابو طالب بھرے زمانے میں ایسا ہے ابو طالب جسے ادب سے یہ چودہ سلام کرتے ہیں واجب سمجھ کے پڑھ رہا ہوں وہ پڑھ رہا ہوں پھر اپنے موضوع پہ واپس آ جاتا بڑے زمانے میں ایسا ہے ابو طالب جسے ادب سے چوبرا سلام کرتے ہیں بات اب سرسری نہیں ہوگی ایسے جلدی بات نہیں ہوگی بات اب سرسری مشکل لفظ ہے میں سمجھتا ہوں کہ خیر پور ہے کوئی ہے یا سنا جاتا ہے مجھے پتا ہے بات اب سرسری نہیں ہوگی اس طرح سرسری نہیں ہوگی بات سرسری نہیں ہوگی اس طرح سرسری نہیں ہوگی رسول اپنے اکلوتا حج کر کے واپس آ رہے تھے میں نے کہا رسول اپنے اکلوتا حج کر کے واپس آپ مجھے شروع کر کے دیکھ رہے مجھے بولا کی قسم ہے سرکار ابو طالب کی امت کی قسم ہے آج کے دن کی قسم ہے کہ میرے رسول نے اپنی زندگی میں ایک ہی حج کیا وہ بھی علی کے لیے کیا ہے شبیر دی خاطر مرنے کے جناب ہے خالق
زنجیر کا ماتم کر دیکھے جو دعویٰ تمہارا ہے وہ منن کی دکھاؤ جو دعویٰ تمہارا ہے وہ منن کی دکھاؤ آؤ ذرا سنت کے تقاضے بھی نبھاؤ کیا بات سنت کا دستور یہ ہے کہ جو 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 رسول نے کیا وہ آپ نے کرنا ہے اگر وہ نہیں کر رہے تو آپ کا سنت کا دعویٰ جھوٹا ہے آپ باطل دعویٰ کر رہے ہیں اب بعد میں فیصلہ کرنے جا رہا ہوں تیسرا راستہ مولوی کے پاس نہیں ہے باقی آپ جانے آپ کے انصاف جانے جو دعویٰ تمہارا ہے وہ اپنے بھی دکھاؤ آؤ ذرا سنت کے تقاضے بھی نبھاؤ کیا مانو محمد کے نکاح خان کو مومن یا تم بھی نکاح پھر کسی کافر سے بڑا یا مانو محمد کے نکاح خان کو مومن کافر سے بڑا ہو میرے عمران کا آنگن لگانے سے نرالا ہے میرے عمران کا آنگن اسے مشکل لفظ کوئی بھی نہیں تھا مجھے آپ کی قسم ہے پھر بھی آپ کی خاموشی میرے عمران کا آنگن لگانے سے نرالا ہے نبوت بھی امامت بھی اس کی کا خدا سے مرتبہ پوچھو ابو طالب کے بچوں کا ہے
خدا سے مرتبہ پوچھو خدا دنیا سے ملتا ہے انہی کے آستانوں پر کبھی کربلا کبھی مشہد کبھی نجف کبھی قاسمین کبھی سب شابش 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 کبھی بڑی مرد میں ابو طالب کے بچوں کا خدا سے مرتبہ پوچھو خدا دنیا سے ملتا ہے انہی کے کون سی بات جو میں کرنے جا رہا ہوں کہ سنا ہے نام دانوں پر لکھا ہے کھانے والوں کا بدن والے کے نام لکھا ہوتا ہے یار اب تو منکھی گا میں نہ کہوں سنا ہے نام دانوں پر لکھا ہے کھانے والوں پر لکھتا کون ہے سنا ہے نام دانوں پر لکھا ہے کھانے والوں کا ارے ابو طالب بھی لکھتے ہیں سبھی کے نام دانوں پر جو محمد کا رزق لکھتا ہے اسے ابو طالب کہتے ہیں Okay.
اڑاتا ہے ابھی تک ابھی تک آسمانوں پر ابو طالب کے رب ان سب صدق میں جس طرح آئے بہت بڑی بات دے دیا ابو طالب کے رب ان سب صدق میں جس طرح آئے چلے معصوم جب تیرے ہی قدموں کے نشانہ پر نشانوں پر ابو طالب کے بیٹے کی اگر نہ ہو گواہی تو ابو طالب کے بیٹے کی اگر نہ ہو گواہی تو خدا بھی ہے خفا رہتا صدا ایسی اذانوں پر علی کا عشق علی کی بلا دکھائی دے علی کا عشق علی کی بلا دکھائی سال سال انتظار کرتا ہے کہ قبلہ ہمارے پاس تشریف لے آئے مہربانی کریں وہ آئے یا نہ آئے اور بھی بڑھ دی پانچ سال میں کٹتے ہیں پانچ سال میں کٹتے ہیں بسم اللہ سکار ابو طالب بڑھ رہا تھا اس میں ابو طالب کے میں علی کا عشق علی کی ملا دکھائی دے نماز ایسی ہو جس میں خدا دکھائی دے اور نظر نہ آتی ہو جس کو درار خدا کی حاکمیت کا ابو طالب ہی قائم ہے زمانوں سے زمانوں پر دو مر کا حکم سیکھے سنا صحیح پڑھیو وہ بھی پڑھ لو موضوع ایسا پڑھ رہا ہوں جو آپ نے ممبر سے سنا نہیں ہوگا کیا موضوع ہے وہ آپ کو بتا دیتے ہیں مشکل موضوع ہے میں مشکل پسند آتا ہوں اس پر جو میں مشکل پڑھ رہا ہوں ہاں اگر کوٹ ڈی جی میں نہیں سنا جاتا تو پھر یہاں نہیں پتا نہیں پھر کہاں نہیں پتا ہاں میں کہہ رہا ہوں تو اس کی زبان کاٹ کے بھی کاٹ سکے گا میرے دل میں یہ قرآن نرالا اترا ہے میرے دل میں یہ قرآن نرالا لکھ رہا ہے
کم ساتھ تو لہجے میں گرا ہو سر پہ بولو ہم کم ساتھ تو لہجے میں گرا ہو دل ہے کہ سنا آج تو بھی سب کی بیا ہو سرور کی نبوت کی عطا نہیں سمجھتا مار اب کیسے کہو تم سے ہے کیا بھی سمجھتا مار جرات ہے تو چپ کر جانا جرات ہے تو میرا چوتھا بیٹا ہوں کہ چپ کر جانا پھر مولا نے کرم کیوں دیا تو ہی کے جذبوں کی صدا نہیں سمجھتا مار سرور کی نبوت کی عطا نہیں سمجھتا مار اب کیسے کہو تم سے ہے کیا بھی سمجھتا مار تبلیغ کی ضرورت ہوگی پھر بلا لیں گے
تیاری ہو گئی سجاد کا ایک راستہ سیدھا مدینے جاتا ہے ایک کربلا سے ہوتا اور مدینے جاتا ہے اسکر کی ماں کا بیان آیا کوئی راستہ ایسا نہیں جو میری بیٹی کی قبر سے ہوتا ہوا وہاں سے بولی بس میں ساری جسمیں